ایک سوال ہے کہ ضرورت کے وقت خواتین کی صفوں کے پیچھے مردوں کا نماز ادا کرنا صحیح یا درست ہے؟ تو اس کا جواب یہ ہے، پہلی بات تو یہ جاننا چاہیے کہ عورتوں کو آدمیوں کے پیچھے کھڑا ہونا چاہیے، اگرچہ ایک ہی عورت کیوں نہ ہو تب بھی اکیلے صف میں وہ کھڑی ہوگی، اور یہ عورت چاہے آپ کی بیوی ہے یا بہن ہے یا بیٹی ہے یا ماں ہے، جس طرح کی اہل علم نے استدلال کیا حدیث انس رضی اللہ عنہ سے، کہتے ہیں صلیتو یا صلی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فقمت انا ویتیم خلفہ وام سلیم خلفنا، متفق علیہ، کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز پڑھائی تو میں اور ایک یتیم پیچھے کھڑے ہوئے اور ام سلیم جو انس کی ماں تھی وہ اکیلے تیسری صف میں وہ کھڑی ہوئیں۔ اب دوسری بات یہ ہے کہ ضرورت کے وقت، یا کہیے آج جو مکہ میں، مدینہ میں، حج کے ایام میں، رمضان میں، یا کہیے اس طرح اور جگہوں پر عید میں بھیڑ کافی ہو گئی اور وہ تنظیم یا کہیے اتنی ترتیب اچھی نہیں رہی، اور وہاں نماز کے وقت کچھ آدمی پڑھ لیے، آگے عورتیں رہیں دائیں طرف یا بائیں، تو یہ جائز اور درست ہے، سب کی نماز صحیح ہو جائے گی۔ واللہ اعلم بالصواب۔